पे दिन गुजारना ज़रूरी है। मगरिब की आज़ान होते ही इस मैदान से इनको निकलना ज़रूरी है। मगरिब की नमाज यहाँ नहीं पढ़ते, आज़ान होते ही इस मैदान से निकलना ज़रूरी है। मुज़दलिफ़ा में वहाँ पहुँचना और इशा और मगरिब वहीं पे अदा करना ज़रूरी है। ये मस्जिद निमरा है, ये मस्जिद साल भर बंद रहता है। साल में सिर्फ एक दिन खुलता है, 9 ज़िलहज को। हज का खुतबा इसी मस्जिद में अदा किया जाता है और जहाँ पे भी जगह मिले लोग बैठे रहते। ये मस्जिद है कि साल भर बंद रहता है, साल में एक दिन खुलता है, वो भी सिर्फ 9 ज़िलहज को। कौन सी दिन? 9 ज़िलहज को। तो अल्लाह के महबूब ने यहाँ पर काम किया आखिरी हज्जुल विदा के मौके पर, और अल्लाह के महबूब ने कहा ऐ मेरे सहाबा, आज दीन मुकम्मल हो गया, दीन आज मुकम्मल हो गया और मैंने आप तक ये दीन पहुँचा दिया। तो सहाबा ने बायक आवाज़ बुलंद होकर कहा कि या रसूलल्लाह, आपने दीन नहीं पहुँचाया बल्कि दीन का हक अदा कर दिया। तो अल्लाह के महबूब ने कहा अब इस दीन को लेकर जाना पूरी दुनिया में आपकी जिम्मेदारी है। तो सहाबा ने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी, सहाबा ने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। आज जो माँ के गोद में हमें कलमा मिला है, तो ये वो सहाबा की मेहनत है। तो उनकी मेहनत से उन्होंने मक्का जैसा शहर छोड़ा, मदीना जैसा शहर छोड़ा। किसकी खातिर? इस दीन की खातिर। इस दीन की खातिर अल्लाह के महबूब ने, सहाबा ने अपने घर छोड़े इस दीन की खातिर। तो इस दीन की खातिर उन्होंने इतनी मुशक्क़तें बर्दाश्त की। अब मक्का जैसा आप जाकर मक्का मदीना में देखें, 10 से 12 हज़ार सहाबा की आपको कब्रें मिलेंगी। बाकी सहाबा कहाँ चले गए? पूरी दुनिया, आप दुनिया के किसी कोने में जाएं, आपको किसी न किसी एक सहाबी की कब्र मिलेगी। तो मक्का जैसा देखें, आप आए हुए हमें 2 दिन हुए, तो यकीन जाने दिल नहीं चाहता कि मक्का जैसा शहर छोड़कर जाए। अल्लाह के घर को छोड़कर जाने को दिल चाहता है? नहीं चाहता। अब मदीना जाए तो मदीना में भी यही हाल है। इंसान का दिल नहीं चाहता कि मैं मदीना जैसा शहर छोड़ कर जाऊँ, लेकिन इसके बावजूद सहाबा छोड़ कर गए। क्यों छोड़ कर गए? इस कलमे की खातिर, अल्लाह की रज़ा की खातिर, इस दीन की खातिर पूरी दुनिया में गए और इस कलमे को पहुँचाया। आज हमें माँ की गोद में जो मिला है, इनकी सिला 1.25 लाख सहाबा, आज 10 से 12 हज़ार सहाबा की आपको यहाँ कब्रें मिलेंगी। पूरी दुनिया में गए, इस दीन को फैलाया। तो ये सिर्फ उन तक महदूद नहीं था, हम सब क़यामत तक आने वाला जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ेगा, उसकी ये जिम्मेदारी है कि वो खुद भी दीन पर चले और इस दीन को आगे फैलाए, खुद भी बुराई से बचे, लोगों को भी बुराई से रोके। देखिए, याद रखें, अल्लाह ताला ने कितनी उम्मतें आई, अल्लाह ताला ने किसी उम्मत की इतनी तारीफ नहीं की। अल्लाह ने इस उम्मत की तारीफ की कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें नफ़ा रसानी के लिए निकाला गया है। फिर अल्लाह बता रहे, अल्लाह तारीफ भी कर रहे हैं, काम भी बता रहे। काम क्या है? कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें नफ़ा रसानी के लिए निकाला गया है, कि तुम खुद नेक काम करते हो, लोगों को नेकी की दावत देते हो, खुद बुराई से बचते हो, लोगों को भी बुराई से रोकते हो, इसलिए तुम बेहतरीन उम्मत हो। अब देखिए अल्लाह का इनाम कि अल्लाह ताला ने हमें, अल्लाह से हमने दुआ भी नहीं की, अल्लाह ने हमें इस उम्मत में पैदा किया। सबसे आखिर में ये उम्मत आई है, सबसे पहले ये उम्मत जन्नत में जाएगी। हमने अल्लाह से मांगा नहीं, बिन मांगे अल्लाह ताला ने हमें इस उम्मत में पैदा किया। और सबसे बड़ी खुशकिस्मती कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों के घर पैदा किया, माँ की गोद में हमें कलमा मिला। कितनी बड़ी अल्लाह की एक नेमत है। इस नेमत पर अल्लाह का हम शुक्रगुजार बने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों का शुक्र अदा कैसे होता है? तो उलमा कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों का शुक्र अदा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को प्यारे प्यारे नामों से याद करना, अल्लाह का जिक्र करना, कुरान का तिलावत करना, नमाज पढ़ना, इससे अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा होता है। कि हम अल्लाह की नेमतों
शुक्र गुजार बने, हर वक्त हमारे ज़बान पर अल्लाह का जिक्र हो, कुरान की तिलावत हो, 5 वक्त की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने वाले बने, अल्लाह की इताअत करने वाले बने, अल्लाह की महबूब की सुन्नतों को ढूंढ ढूंढ कर अपनी ज़िंदगी में पैदा करने वाले बने। तो ये सारा अरफात का मैदान था। यहाँ से लोग निकलते हैं, ये रोड है, ये पैदल चलने वालों के लिए भी रास्ता है। यहाँ पर ये जो सफ़र हम आज बस में तय कर रहे हैं, याद रखें आज भी 70% ये अब आपको ये पैदल चलने वालों की ये ट्रैक नज़र आएगी, ये इंटरलॉक जो लगे हुए ये लोग पैदल यूज़ करते हैं, ये ट्रैक ये पैदल चलने वालों के लिए। यहाँ पर पैदल चलने वालों के लिए भी अलग रास्ता है, गाड़ियों के लिए अलग रास्ता है। वैसे अगर सामने देखेंगे तो आपको ट्रेन भी नज़र आएगी, तो मेट्रो भी है यहाँ पे। तो ये तीनों चीज़ें, लेकिन आज भी अब काबा बैतुल्लाह कहाँ है, हम मीना जाएंगे, मीना से आपको क्लॉक टावर नज़र आएगा, आप अंदाज़ा लगा लें। ये सारा सफ़र आज भी बहुत से लोग पैदल ही तय करते हैं। वो पैदल क्यों तय करते हैं? अल्लाह ने हिम्मत दी है, अल्हम्दुलिल्लाह ताकत भी है। वो कहते हैं कि हम हत्ता कि बूढ़े बूढ़े भी हमने देखे। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं अल्लाह के महबूब ने पैदल हज किया था, हम भी पैदल हज करेंगे। ये आज तो जदीद दौर है माशाल्लाह, हम गाड़ियों में सफ़र कर रहे हैं, एयर कंडीशनों में बैठकर सफ़र कर रहे हैं, फिर भी हम थक जाते हैं। वो वक़्त भी याद करें, इतना पीछे भी ना जाए। अगर हम 80-90 साल पीछे चले जाएं तो उस वक़्त क्या चीज़ें थी? लोग पैदल ही आते थे ना। आप लोगों के ख़ानदान में भी होंगे, आपके आबा अजदाद भी होंगे जो पैदल निकले घरों से। मेरे अपने दादा पैदल निकले थे, हज के लिए हज किया, हज करने के बाद दुबई भी गए, दुबई में फौत हुए, अभी तक दुबई में सोए हुए। हमारे ख़ानदानों में ऐसे लोग निकले, पैदल निकले थे उस ज़माने में, पैदल सफ़र करते थे। आज हम एयर कंडीशन बसों में हैं, फिर भी थके हुए हैं। क्यों? क्योंकि मेरे भाई दोस्तों आज सहूलतें अल्लाह ताला ने दी है, आप इस्तेमाल करें। वैसे मेट्रो भी होता है, डरे नहीं। इस डर की वजह से ये ना कि हज पे आना ही आप मौखर कर दें कि भी हम तो कमज़ोर हैं, चल सकते नहीं है, हम कैसे हज अदा करेंगे। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आज सहूलतें मौजूद हैं, आज बसें भी हैं, ट्रेन भी है, मेट्रो भी है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर किसी की अपनी मर्ज़ी, कोई आना चाहे तो पैदल भी आ सकता है, गाड़ियों में भी आ सकता है, कोई मसला नहीं है। लोगों दुनिया के अंदर ऐसे लोग भी गुजरे। ये नहर ज़ुबैदा है आपके राइट साइड में, ये पहाड़ के दामन में ये नहर है, नहर ज़ुबैदा। ज़ुबैदा हारून रशीद की बीवी थी, बहुत ही अल्लाह की नेक बंदी, बहुत ही अल्लाह की नेक बंदी। अल्लाह ताला ने माल और दौलत से भी नवाजा था, बहुत पैसे वाली थी, अल्लाह ने बड़ा माल और दौलत से नवाजा हुआ था कि सुभान अल्लाह। उसके बावजूद इनके घर के अंदर 24 आवर कुरान का सीखना सिखाना होता था। ये अल्लाह की नेक बंदी हज पर आई हुई थी। यहाँ क्या देखती है कि मुसलमानों को पानी की बड़ी तकलीफ़ है, पानी की बड़ी शिद्दत है, परेशानी है। तो उस अल्लाह की नेक बंदी ने उस ज़माने में ये हुक्म जारी किया कि भी यहाँ मुसलमानों के लिए पानी का बंदोबस्त किया जाए, पानी का बंदोबस्त किया जाए। अब बाज़ कहते हैं ये इराक़ के पहाड़ों से ये नहर निकला है, बाज़ कहते हैं तैफ के पहाड़ों से निकला है। लेकिन सुभान अल्लाह, उस अल्लाह की नेक बंदी ने एक दरहम भी चंदा नहीं लिया, इसी से एक दरहम भी नहीं लिया, A to Z अपने जेब से खर्च कर दिए और काफ़ी सालों तक इसमें पानी चलता रहा। अब क्योंकि जदीद दौर है, मशीनरी दौर है, अब तो पानी की सहूलतें बहुत है, अब इसलिए इसके ऊपर मेहनत न होने की वजह से अब ये टूट फूट का शिकार है। कुछ निशानी के तौर पर रह चुका है, बाकी सब पीछे टूट चुका है। यही हालत हमारी दिल की है। जब तक दिल पे ईमान की मेहनत होती रहेगी, ये वीरान होने से बचा रहेगा। मेहनत छोड़ दोगे तो यही होगा, एक दिन वीरान हो जाएगा। और ये मुज़दलिफ़ा का मैदान भी शुरू हो चुका है। वहाँ से जब आप निकलते हैं मगरिब की नमाज अज़ान होकर, इस मैदान में पहुँचना ज़रूरी है, इस मैदान में पहुँचना ज़रूरी है। इस मैदान में आपको कहीं पे भी जगह मिल जाए, खुले आसमान के नीचे, यहाँ पर रात गुजारना ज़रूरी है।
کھلے آسمان کے نیچے یہاں پر رات گزارنا ضروری ہے. یہ مسجد مشعر الحرام ہے, یہ بھی بند رہتا ہے, حج کے دنوں میں کھلتا ہے. یہ تینوں جگہ عرفات ہو گیا, مزدلفہ ہو گیا, مینا ہو گیا, یہ سال بھر بند رہتا ہے. سال بھر یہاں پہ کام ہوتا رہتا ہے اور حج کے دنوں میں ہی صرف یہاں پر کھلتے ہیں. اور یہاں پر انسانوں کے آپ کو سمندر نظر آئیں گے. 30-40 لاکھ کا مجمع یہیں پہ جمع ہوتا ہے. کھلے آسمان کے نیچے رات گزارنے کے بعد یہیں سے کنکریاں اٹھاتے ہیں. کنکریاں اٹھا کر آگے مینا میں جا کر شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں. اور اسی میدان میں اللہ کے محبوب اپنے صحابہ کے ساتھ جب یہاں رات گزاری, یہیں سے صبح اٹھے, جب مینا کی طرف نکلے, یہ برج ہے, برج کے بعد مینا کے خیمے شروع ہو جاتے ہیں. تو جب یہاں سے اللہ کے محبوب نکلے اور اس میدان میں, عرفات کے میدان میں تو آتا ہے کہ اللہ کے محبوب نے 5 سے 6 گھنٹے ہاتھ اٹھائے. اس میدان میں اللہ کے محبوب نے اتنی لمبی دعا کی اپنی امت کے لیے جس کی کوئی انتہا نہیں. اتنی لمبی ہاتھ اٹھائے. اور اسی طرح ایک دفعہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے محبوب سے کہا کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں. اللہ کے محبوب نے رحمت للعالمین نے ہاتھ اٹھائے. ہم عائشہ اتنی خوش ہوئی کہ اللہ کے محبوب نے کہا عائشہ کیا بات ہے, بہت خوش ہو رہی ہوں. تو ہم عائشہ نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان, آپ رحمت للعالمین نے میرے لیے ہاتھ اٹھائے, رحمت والے ہاتھ اٹھے, یہ میرے لیے بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے. تو اللہ کے محبوب نے کہا عائشہ میں ہر نماز میں اپنی امت کے لیے اسی طرح دعا کرتا ہوں. هذا في مزدلفة, هذا مكان مزدلفة الحين راح ناخذه ان شاء الله هذا منى. هي الافراد يجي حج هو 7 ايام في الليل هناك في مزدلفة, في تصير حجة في يوم العشرة في جاي بعد منى في عندك هناك في جمرات في قدامك ان شاء الله. تو یہ مینا کے خیمے شروع ہو چکے ہیں. یہاں سے حدود مینا شروع ہو جاتا ہے. یہ خیمے ہیں. اللہ کے محبوب جب اپنے صحابہ کے ساتھ اس میدان میں داخل ہوئے. اب اسی میدان کے اندر ایک وادی ہے, وادی میسر, جہاں پر اللہ کا عذاب اترا تھا. اللہ کا عذاب کس پہ اترا تھا؟ ابرہ ایک بہت بڑا ظالم بادشاہ تھا. ابرہ ایک بہت بڑا ظالم بادشاہ تھا جو کعبہ بیت اللہ کو گرانے کی نیت سے یہاں آیا تھا. اور یہاں پر اللہ کا عذاب نے پکڑا. اللہ کے محبوب جب اپنے صحابہ کے ساتھ اس وادی میسر میں سے گزر رہے تھے تو اللہ کے محبوب نے اپنے صحابہ سے کہا اے میرے صحابہ یہاں تیزی کے ساتھ, جلدی کے ساتھ یہاں سے گزر جاؤ. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر اللہ کا عذاب اترا تھا, کہیں ہم پر اللہ کا عذاب نہ. یہ اپنی امت کے لیے ایک سبق چھوڑ کر گئے. آج ہم کیا کرتے ہیں, کہیں پر اگر اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی عذاب آ جائے, ہم کیا کرتے ہیں, چھٹیوں کے اندر پلان بنا لیتے ہیں, ہم وہاں پر جا کر پکنک مناتے ہیں, ہم وہاں پہ جا کر رات گزارتے ہیں, گپ شپ کرتے ہیں, ساری رات گزار دیتے ہیں. ہمیں ذرہ بھی پرواہ نہیں ہوتا کہ یہاں پر اللہ کا عذاب اترا تھا. کوئی اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف ہمارے دل میں ہو. لیکن اللہ کے محبوب ہمیں یہاں یہ بتا کے جا رہے ہیں کہ ایسی جگہوں سے گزرے تو اللہ کا خوف و ڈر دل میں ہو. تو اللہ کے محبوب ہیں ساتھ میں لوگ کون سے ہیں؟ صحابہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کا قرآن اعلان کرتا ہے میں ان سے راضی ہو گیا, یہ مجھ سے راضی ہو گئے. اب دنیا کے اندر ہی بشارت دی گئی کہ آپ یہ جنتی ہیں, تو جنتیوں کا ٹولہ اس کے باوجود بھی یہاں سے تیزی کے ساتھ چلے گئے. آج تک وہاں پہ خیمے نہیں ہیں, آج تک اس جگہ پہ خیمے آپ کو نظر نہیں آئیں گے. ادھر ادھر چاروں طرف سے تو بیٹھیں گے, کیا ہم کریں گے, لیکن وہ وادی آج تک ویران ہے, وہاں نہیں رکتے. حتیٰ کہ ایک موقع پر, ایک غزوہ کے موقع پر, ایک جنگ کے موقع پر اللہ کے محبوب واپس آ رہے تھے, تھکے ہوئے تھے, واپس آ رہے تھے, راستے میں رات گزاری. اب راستے میں رات گزاری, کچھ لوگوں کے ذمہ لگا دیا آپ پہرا دو. پہرا بھی یہ نبی کی سنت ہے, پہرا دو. اب پہرے پہ جو لوگ تھے, اب اللہ کے محبوب بھی تھکے ہوئے تھے, صحابہ تھکے ہوئے تھے, سارے سو گئے. اچھا سب کو نیند آ گئی. اب جن کے ذمہ پہرا تھا اب ان کی بھی آنکھ لگ گئی, اب وہ بھی سو گئے.
جب سارے کے سارے سو گئے سورج نکل آیا، نماز سب کی چلی گئی، اللہ کے محبوب موجود ہے، نماز چلی گئی، سب نماز قضا ہو گئی، صحابہ اٹھے دوڑے لگ گئی، اللہ کے محبوب کے پاس گئے، یا رسول اللہ انہوں نے کیا کر دیا، ان کی وجہ سے ہم سب کی نمازیں فوت ہو گئی، ان کے ذمہ پہرا تھا، یہ کیوں سو گئے؟ تو اللہ کے محبوب نے ان کو بلوایا کہ بھی آپ کے ذمہ پہرا تھا، آپ لوگوں نے جاگنا تھا، تو آپ لوگوں کی وجہ سے سب کی نمازیں چلی گئی۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ جس اللہ نے آپ کو نیند دے دی اسی اللہ نے ہمیں بھی نیند دے دی، تھکے ہوئے تھے، نیند کا غلبہ تھا، ہم بھی سو گئے۔ اللہ کے محبوب نے کہا اے میرے صحابہ اب یہاں سے جلدی چلو، اس زمین کے ٹکڑے کو خالی کرو، کہیں اس زمین کی نحوست ہم پر کوئی عذاب نہ لے گا، جلدی سے یہاں سے نکل جائے۔ اور آج ہم سوچیں ہمارے گھروں میں کتنے نمازی ہیں کتنے بے نمازی، سوچو پھر اس گھر کا کیا عالم ہوگا جس گھر میں ایک بھی نمازی نہ ہو، جس گھر میں 20 لوگ ہوں ایک نمازی ہو 19 بے نمازی ہو، تو اس گھر کی کیا کیفیت ہوگی۔ حتیٰ کہ یہاں تک ایک واقعہ آتا ہے بے نمازی کا، ایک صحابی رسول کے دروازے پر کپڑا نہیں تھا، بے نمازی گزرتا گھر کے اندر نظر جاتی، اس بے نمازی کی اس تاثرات کی وجہ سے اس گھر کی برکت چلی گئی۔ اللہ کے محبوب کے پاس آئے، یا رسول اللہ میرے گھر میں برکت نہیں ہو رہی۔ اللہ کے محبوب نے کہا اپنے دروازے کے آگے کپڑا لٹکا دو، کپڑا لٹکا دیا، کچھ ہی دنوں کے اندر کچھ عرصے کے اندر گھر میں برکتیں ہی برکتیں۔ تو وجہ پوچھی کہ آپ کے گھر کے پاس سے بے نمازی کی گزر ہوتی اس کی نگاہ جاتی، اس کی وجہ سے اللہ نے برکت ہٹا لی تھی۔ تو سوچو جس گھر میں کوئی بے نماز سارے بے نمازی ہوں تو حالات تو اس طرح کے بنیں گے، پھر تو پریشان رہیں گے، پھر تو مصیبتیں جھیلنے پڑیں گی، بے برکتی تو ہوگی۔ تو اسی وجہ سے اللہ کے محبوب نے ایسی جگہوں سے منع کیا ہے کہ انسان اللہ کا ذکر کرتے ہوئے استغفار کرتے ہوئے آگے چلے جائے۔ انشاءاللہ ابھی تھوڑا سا آگے جا کے یہ میٹرو ہے، ہم میٹرو کے نیچے سے گزر رہے ہیں، جیسے ہم میٹرو کراس کر دیں گے اس کے فوراً بعد آپ کو رائٹ سائڈ میں نظر آئے گا وہ وادی جہاں پر ابرا کا لشکر غرق ہوا۔ ابرا ایک بہت بڑا ظالم بادشاہ تھا۔ اچھا اس نے کعبہ بیت اللہ کے مقابلے میں سب سے پہلے یمن کے اندر ایک چرچ بنایا کعبہ کے مقابلے میں، کہ لوگ یہاں پر بھی جمع ہوں، لوگ یہاں پہ بھی میلہ لگے، تجارت کے لیے لوگ یہاں پر بھی آئیں۔ تو لوگ اس کے باوجود بھی لوگ وہاں نہیں جاتے تھے، لوگ حج کرنے کے لیے کعبہ بیت اللہ آتے، تجارت کے لیے بھی کعبہ بیت اللہ آتے۔ تو سبحان اللہ پھر اس نے یہ تدبیر بنائی کہ تو بنعوذ باللہ اب اس کعبہ کو ہی گرا دیا جائے، جب کعبہ ہی نہیں ہوگا لوگ میری طرف آئیں گے۔ تو اب یہ ہاتھیوں کا ایک بہت بڑا لشکر لے کر اب مکہ آیا، یہاں پہنچا، یہیں پر اللہ کے محبوب کے دادا کے 400 اونٹ چل رہے تھے، ان 400 اونٹوں کو بھی پکڑ لیا کہ بھی ان کو بھی ساتھ لے لو اور ہم کعبہ کو گرا دیں گے۔ اب اللہ کے محبوب کو پتہ چلا، محبوب کے دادا کو پتہ چلا، تو اللہ کے محبوب کے دادا کو جب پتہ چلا کہ میرے 400 اونٹ بھی ظالم نے پکڑ لیے اور یہ کعبہ بیت اللہ کو گرانے کی نیت سے آیا ہوا ہے، تو اللہ کے محبوب کے دادا سب سے پہلے اپنے گھر سے نکلے، کعبہ بیت اللہ تشریف لے گئے، کعبہ بیت اللہ میں جا کر پہلے طواف کیا، طواف کرنے کے بعد ملتزم پر جا کر دعا کی، اے اللہ یہ ظالم بادشاہ تیرے گھر کو گرانے کی نیت سے آیا ہوا ہے، اے اللہ تو اپنے گھر کی حفاظت فرما، اے اللہ اس ظالم کا میں اکیلا تنہا مقابلہ تو نہیں کر سکتا اتنی بڑی فوج کا، اے اللہ تجھ سے وعدہ ہے میرے اونٹ اس کام کے لیے اس کے ساتھ نہیں جائیں گے، اس کے لیے مجھے جان بھی دینی پڑی میں دے دوں گا۔ اب وہاں سے نکلے سیدھا ابرہہ کے پاس آیا، اس بادشاہ کے پاس آیا، جب بادشاہ دیکھتے ہی ڈر گیا، گھبرا گیا، تو اللہ کے محبوب کے دادا نے کہا جو آپ جس کام کے لیے آئے ہیں یہ آپ اچھا نہیں کر رہے، لیکن آپ کے میں مقابلہ ایک اکیلا انسان اتنے بڑے لشکر کا تو نہیں کر سکتا، لیکن یاد رکھیں میرے جو آپ نے اونٹ پکڑے ان سب کو چھوڑ دو، اگر نہیں چھوڑتے پھر لڑنے کے لیے تیار ہو جائے، میرے لاش کے اوپر سے گزر کے جانا ہوگا۔ تو اس بادشاہ نے ڈر کے مارے سارے کے سارے اونٹ چھوڑ دیے، اپنے اونٹوں کو لے کر جب نکلے اللہ سے دعائیں کرتے ہوئے، اے اللہ اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ اب دیکھیں اللہ قادر ہے، اللہ جس طرح چاہے جس مخلوق سے چاہے وہ قادر ہے۔ قرآن میں جس کا ذکر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم،
अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। ये जो फील है ना, ये वो फील का वाक़या है। ये छोटी सी चिड़िया, जद्दा इस तरफ है, ये जद्दा की तरफ से आए थे। अब इनके पास हथियार क्या थे? 3 कंकरियाँ, एक चोंच में 2 पंजों में। इन्होंने आकर यहीं पर इनके ऊपर कंकरियाँ बरसा दी। कहते हैं ये कंकरी गिरते ही हाथी का सवार ऐसे फट जाता जैसे भरोसा पड़ा हो। इस तरह अल्लाह ताला ने इनको यहाँ पर किया। सब के सब जहन्नम वासिल हुए। तो अल्लाह के महबूब ने अपने सहाबा से कहा, ऐ मेरे सहाबा यहाँ से तेज़ी से चलो, क्योंकि इनके ऊपर अल्लाह का अजाब उतरा था। तो हमें ये सबक दिया जा रहा है कि ऐसी जगहों पर कभी गुजर हो, कहीं पे अल्लाह का अजाब उतरा हो, इंसान अल्लाह से डरते हुए, अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करते हुए तेज़ी के साथ चले। हमने तो ऐसी जगहों को पिकनिक के लिए बना लेते हैं। तो इसी बिना के अंदर हाजी 8 ज़िलहज को इन्हीं खैमों में सबसे पहले आकर जमा होते हैं। इन्हीं खैमों में यही 9 की सुबह यहाँ से निकलते हैं अरफात की तरफ। पहले अरफात में रुकते हैं, दिन गुजार के फिर वापस मुज़दलिफ़ा रात गुजारेंगे। अच्छा, हाजी लोग ईद की नमाज भी नहीं पढ़ते। ईद की नमाज उन पे मुआफ़ है। क्यों नहीं पढ़ते? क्योंकि अब यहाँ पर रात जब ये गुजारते हैं, जब सुबह होती है, फजर की नमाज पढ़ के वहाँ से उनको कंकरियाँ उठानी है। कंकरियाँ उठाकर आकर यहाँ शैतान को मारने होते हैं। वो हज के अरकान पूरे करने में मसरूफ़ होते, इसलिए वो ईद की नमाज नहीं पढ़ते। तो यहाँ फिर वापस आते हैं। आगे जाकर इंशाअल्लाह मैं आपको दिखाता हूँ। आगे जहाँ पर कंकरियाँ मारते हैं, कंकरियाँ मार, इसी के अंदर, इसी मेट्रो के बाद एक और मकाम है, मकाम इस्माइल, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर आए। अब अल्लाह ताला की इम्तिहान देखें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़ी कुर्बानियाँ दी। अब 80 साल की उम्र में अल्लाह ने औलाद से नवाजा। 80 साल की उम्र में अल्लाह ने बेटा दिया। अब मासूम बेटे को फिर अल्लाह का हुक्म आया, ऐसी जगह छोड़कर आ जाए। किसी काबा बैतुल्लाह के पास इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल और अम्मा हाजरा को छोड़कर चले गए। अल्लाह का हुक्म था, ये अल्लाह का इम्तिहान था। ना खाने को कुछ, चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़, ना पीने को पानी। ये पानी जो हमें ज़मज़म नसीब हुआ है। तो सुभान अल्लाह, ये जो सफ़ा मरवा का दौड़ने का वाक़या आपको मैंने उस दिन सुनाया था ना, मेरे ख्याल से मिकात पे आते हुए, कि नहीं सुनाया? सुनाया था? नहीं सुनाया? याद नहीं है? जब उम्रे की मैं फज़ैल आपको सुना रहा था, मैंने कहा सफ़ा मरवा क्यों दौड़े थे? तो यहाँ पे अम्मा हाजरा पानी की तलाश में दौड़ी थी। तो ये जिब्राइल अमीन ने आकर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ी के पास पर मारा था, वहाँ से ये चश्मा फूट पड़ा था। तो अल्लाह ने इस शहर को आबाद करना था, अपने इस घर को आबाद करना था। तो सुभान अल्लाह, ये वो सारी कुर्बानियाँ थी। फिर यही बेटा अब जवान हुआ। अब जवान बेटा हुआ तो अल्लाह का फिर इम्तिहान आ गया। अब अपने बेटे को मेरे राह में कुर्बान करे। अब ये ख्वाब देख रहे हैं, नबी की ख्वाब भी सच होती है। अब ख्वाब देख रहे हैं, अल्लाह ताला महबूब से महबूब तर चीज़ मांग रहे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा, मेरे पास सबसे महबूब से महबूब तर चीज़ मेरा बेटा है, जो मुझे अपने सब चीज़ों में से अजीज़ है, सब चीज़ों में से मुझे ज़्यादा प्यारा है। 80 साल की उम्र में एक मियाँ बीवी को 5 साल बाद औलाद हो, उनको वो औलाद कितना प्यार होता है। जिस माँ बाप को 80 साल की उम्र में बेटा मिला हो, अब वो बेटा जवान हो जाए, फिर अल्लाह का हुक्म आ जाए, तो सुभान अल्लाह, कुर्बान जो उस माँ बाप पर जिनका ईमान है। अम्मा हाजरा भी राज़ी हो गई और इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी राज़ी हो गए। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर जब यहाँ पहुँचे, अब बेटे के ईमान देखें, बाबा से कह रहे हैं कि अब्बा जी मेरे हाथ बांध दो, कहीं बेअदबी ना हो जाए, अपने आंखों पे भी पट्टी चाट दें, कहीं आपका दिल मोम ना हो जाए, कहीं अल्लाह का हुक्म अधूरा रह ना जाए। अब सुभान अल्लाह, अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, छुरी क्या है? छुरी एक मखलूक है, याद रखिए। छुरी से नफ़ा नुकसान अल्लाह का हुक्म होगा तो मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। कहते एक नबी को 40 जन्नती मर्दों की ताकत होती है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरे ताकत के साथ
اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلا رہے، مجالے کی چھری گلے کو کاٹے، پوری طاقت لگا دی، بیٹے کی گردن پر چھری نہیں چلتی۔ اب اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنا پسند آیا، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل امین بھیج دی، جنت سے دمبا لے کر اترا تیزی کے ساتھ۔ اب وہی چھری ہے، چلانے والے وہی ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ اب بیٹے کو چھری کے نیچے سے جبرائیل امین نے نکال دیا اور اس دمبے کو لٹا دیا۔ اب چھری چل گئی، ابراہیم علیہ السلام خوش ہو گئے، قربانی ہو گئی۔ جب آنکھوں سے پٹی ہٹایا تو بیٹا اس شہر میں کھڑے مسکرا رہے اور وہ دمبا ذبح ہو گیا۔ وہ جو سنت ہم ہر سال ادا کرتے ہیں، یہ وہ سنت ہے، یہ وہ اللہ کو ادا پسند آیا، قیامت تک اس سنت کو جاری کر دیا۔ تو اس سے ہمیں سبق ملتا ہے، چھری نفع نقصان دینے میں اللہ کے حکم کا محتاج ہے۔ اسی طرح آگ کیا ہے؟ آگ کی صفت ہے جلانا۔ آگ جلائے گا تب جب اللہ کا حکم ہوگا، اللہ کا حکم نہیں ہے تو آپ کو آگ نہیں جلائے گا۔ ابراہیم علیہ السلام کو 40 دن آگ میں ڈالا گیا کہ نہیں؟ 40 دن اس نے آگ میں گزارے، اللہ نے آگ کو گلزار بنا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی آپ ایمان دیکھیں، ابراہیم علیہ السلام، اب جبرائیل امین آسمانوں پر بھی فرشتوں میں ہلچل مچ گئی، اے اللہ تیرے خلیل کو، تیرے ابراہیم کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے، اے اللہ تو ہمیں اجازت دے، ہم جا کر تیرے خلیل کی مدد کریں۔ اللہ رب العزت نے جبرائیل امین کو اجازت دی، جاؤ میرے خلیل کے پاس، اگر میرا خلیل تجھ سے مدد مانگے میرے خلیل کی مدد کر دینا۔ اب 2 فرشتوں کو لے کر اترے، ہوا والا فرشتہ، پانی والا فرشتہ۔ اب سامنے موت ہے، آگ ہے، سامنے انسان کو موت نظر آئے، کوئی آ جائے میں آپ کا ہیلپ کروں، بچا لوں، انسان فوراً کہتا ہے جی بالکل میری مدد کرو، بچا لوں۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایمان دیکھیں، جبرائیل امین آئے ہوئے ہیں، ساتھ میں 2 فرشتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام سے پوچھ رہے ہیں آپ حکم کریں، ہم آپ کی مدد کریں۔ ہوا والا فرشتہ ساتھ میں، ہوا چلا دوں، آگ بجھا دوں، پانی ڈال کر آگ بجھا دوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں، پہلے یہ بتاؤ خود آئے ہو یا اللہ نے بھیجا ہے؟ تو جبرائیل امین نے کہا اللہ نے بھیجا نہیں ہے، ہم اللہ سے اجازت لے کر آئے ہیں۔ اللہ نے کہا میرا خلیل اگر مدد چاہے تو میرے خلیل کی مدد کر دینا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا پھر آپ کی ضرورت نہیں، پھر آپ کی ضرورت نہیں، میرا اللہ مجھ سے واقف ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ کبھی حالات آ جائیں نا آپ کی زندگی میں تو اللہ کے محبوب کی حدیث بھی ہے، اگر حالات آ جائیں نا آپ اس کی ورد کریں، تسبیح کریں روزانہ، اور کرنا چاہیے۔ کوئی مصیبت کوئی حالات آ جائیں تو یہ تسبیح کریں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ دیکھو پھر اللہ کی مدد اترتی ہے کہ نہیں اترتی۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھی کی پیٹ میں اسے پکار رہے، اللہ کو پکارے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ کی مدد اتری کہ نہیں اتری؟ اولاد چاہیے اللہ سے مانگے، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر وارثین، اللہ سے مانگے۔ تو اللہ سے مانگیں گے، پھر اللہ تعالیٰ نے بھی کیا انعام کیا؟ اللہ تعالیٰ نے براہ راست آگ کو حکم دیا، براہ راست آگ ٹھنڈی ہو گئی، اللہ نے آگ کو گلزار بنا دیا۔ 40 دن رہے، 40 دن ایسے بیٹھے تھے جیسے جنت کے باغوں میں بیٹھے ہوں۔ پھر اللہ کی مدد اترے گی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے وہ تو اللہ کے نبی تھے، یہ ساری مددیں اس امت کے ساتھ اتر چکی ہیں۔ پانی کی صفت ہے ڈبونا، کسی کو تیرنا نہ آئے پانی میں گھس جائے تو ڈوب جائے گا نا؟ نہیں ڈوبے گا۔ کیوں ڈوبے گا؟ اللہ کا حکم ہوگا تو ڈوبو گے، ورنہ نہیں ڈوبو گے۔ موسیٰ علیہ السلام، پیچھے فرعون کا لشکر، آگے بھی موت ہے پیچھے بھی موت ہے۔ آگے کیا موت ہے؟ تیرنا نہیں آتا، آگے دریا ہے، پیچھے فرعون اپنے فوجیوں کے ساتھ ہے، ان کے ہاتھ لگیں گے وہ مار ڈالیں گے۔ تیرنا نہیں آتا، اندر چھلانگ لگائیں گے وہاں ڈوب کے مر جائیں گے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایمان دیکھیں، بولا بے فکر ہو جاؤ، ہمارے ساتھ اللہ ہے، ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ پھر اللہ کی مدد دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کیسے مدد کی۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ 11 قبیلے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا حکم آیا اپنا آسا پانی پہ مارو، پانی پہ آسا مارا، 11 قبیلے 11 راستے بن گئے۔ پانی ہے، اللہ نے راستہ بنا دیا، 11 قبیلے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے اندر سے چلے گئے۔
اب جب فرعون یہاں پر پہنچا، فرعون نے جب یہ دیکھا تو فرعون کو اندازہ ہو گیا آج اللہ کی قدرت جلال میں ہے، آج اللہ کی مدد موسیٰ کے ساتھ ہے، آج میں اگر آگے گیا تو ہلاک ہو جاؤں گا۔ کہتے بادشاہ آدھا پاگل ہوتا ہے، آدھا وزیر پاگل کر دیتے ہیں۔ فرعون یہاں پہ رک گیا، فرعون کو پتہ تھا اگر میں آگے گیا تو ہلاک ہو جاؤں گا۔ جب اس کے آخری جب وزیر آئے، وزیروں نے کہا کیوں رک گئے؟ یہ دریا تو آپ کا کہنا مانے گا۔ تو بنعوذ باللہ وہ اپنے آپ کو خدا کا دعویٰ کر رہا تھا نا، یہ تو آپ کو راستہ دیا اس نے، ہم ڈالتے تھے گھوڑے ابھی ان کو پکڑ لیتے ہیں۔ اب موسیٰ علیہ السلام کے 11 قبیلے نکل گئے، موسیٰ علیہ السلام کا آخری امتی نکلا، یہاں فرعون کا آخری بندہ داخل ہوا، دریا کے اندر آ گئے۔ اب اللہ کا حکم آ گیا، بھئی جس کے لیے روکا گیا تھا وہ تو چلے گئے، اب تو کیوں رکا ہے؟ پانی کو حکم آ گیا، وہی پانی ان کو بہا کر ڈبو کر لے گیا۔ سب کا بیڑا غرق ہوا کہ نہیں ہوا؟ بھائی پانی بھی ڈبوئے گا تب جب اللہ کا حکم ہوگا، کیونکہ پانی ایک مخلوق ہے۔ اب یہ ساری مددیں اس امت کے ساتھ اتر چکی ہیں۔ ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ اسی امت کے ہیں، صحابی بھی نہیں ہے، تابعی بھی نہیں ہے، تبع تابعین میں سے ہے۔ صحابی کسے کہتے ہیں؟ صحابی اسے کہتے ہیں جس نے اللہ کے رسول کو دیکھا، اللہ کے رسول کو جس نے دیکھا وہ صحابی، جس نے صحابہ کو دیکھا وہ تابعی، جس نے تابعی کو دیکھا وہ تبع تابعی۔ تو ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ کو یمن کے اندر آگ کے اندر ڈالا گیا، آگ نے نہیں جلایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا، دور خلافت تھا، آگ نے نہیں جلایا۔ صحابہ کی جماعت فارس کے لیے نکلی کہ نہیں نکلی؟ ایران کے لیے۔ دریائے دجلہ پر پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ صحابہ نے گھوڑے ڈال دیے کہ ہم نبی کے صحابہ ہیں، ہم اللہ کی رضا کے لیے دین کے لیے نکلے ہیں، ہمیں راستہ۔ تو دریا نے راستہ دیا، گھوڑے ایسے جا رہے تھے سمندر کے اوپر جیسے زمین پہ جا رہے ہوں۔ اللہ کی مدد اتری کہ نہیں اتری؟ یہ ساری مددیں اس امت کے ساتھ اتر چکی ہیں، لیکن جب تک امت اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں تھی۔ آج اگر اللہ کی مدد ہٹی ہوئی ہے ہمارے اپنے اعمالوں کی وجہ سے، ہمارے اپنے اعمالوں کی وجہ سے۔ اگر آج بھی امت اپنے راہ راست پر آ جائے، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں آ جائے، یقین جانے آج بھی اللہ کی مدد اس امت کے ساتھ۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اطاعت والی زندگی نصیب فرمائے، اپنے محبوب کی اطاعت والی زندگی نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ دیکھتے ہیں راستہ بندے پتہ نہیں کیوں اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، انشاءاللہ راستہ بھی کھل جائے۔ راستے کون کھولتا ہے؟ اللہ کھولتے ہیں نا، تو اللہ راستہ کھولیں گے انشاءاللہ، پریشان نہ ہو انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ جلد از جلد انشاءاللہ آگے جائیں گے۔ آپ کو وادی ویسر اور مقام اسماعیل کے بارے میں انشاءاللہ بتا دیں۔ حلو شيلها مرة، هات لك مكنة وهات لك مكنة من المكنة العديدة أو موس بلاستيك 3 دقائق بس تمشي موس وبعدين أنت حلقة میں آپ کو بتا رہا تھا یہ وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ کا عذاب اترا تھا، جو غرق ہوا تھا، یہ وہ وادی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں گے کوئی آپ کو خیمے نظر نہیں آئیں گے، یہ جگہ خالی ہے، یہ آگے گاڑیاں کھڑی ہوئی، یہ پورے وادی محسر ہے، یہاں پر ابرا کا لشکر غرق ہوا تھا، اس جگہ وادی محسر۔ یہ جگہ جتنا ہے سڑک بڑی جمع لك مكان مش كاميرا يجي لك واحد بتاع دليفري ولا حاجه تبعك يقول اطلع برا اطلع برا ولا تعال
قلت شغال في الامارات لا يقول خليك الموبايل كمان يقدر الا بالله لو في انا اجيب لك اسالك عليه بس لو ما قلتلكش تفاحه يبقى شوف الترتيب ورد عليك ان شاء الله على جنب على جنب والباقيين نصورهم وحنا نشوف بس ما تتكاش عليهم خالص خالص يعني خلي فيهم العرق اي بالضبط واشرب ما بيطلع الدخان بس الواد اللي تطلع في الحريم يرص الارجيله يا ابو يرص الارجاع انا بقول لك الشيشه اللي معايا دي वहाँ से रास्ता बंद था। ये सामने आप देखेंगे राइट साइड में इस पहाड़ के दामन में यहाँ पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर आए थे। इस सामने बिल्कुल वहाँ से रास्ता बंद था। मैंने कहा सारा दिन यहाँ पे गुजर जाएगा और शैतान को कंकड़ियाँ मारने के लिए ये सीधा थी कि आप लास्ट में जो आपको ब्रिज नजर आ रहे हैं ना वहाँ पे जाकर ये शैतान को कंकड़ियाँ मारते हैं। ये पूरे के पूरा मिना के आपको खैमे नजर आ रहे हैं वहाँ पे सारा दिन बड़ी वो सामने लास्ट में जो आपको ब्रिज नजर आ रहे हैं वहाँ पे जाकर शैतान को कंकड़ियाँ मारते हैं। इस तरह के सारे हज के अरकान
वसल्लिम तस्लीमा। चलें जी, एक और ज़ियारत आ गया है, आप लोग 5 मिनट के लिए नीचे आ जाएं, इंशाअल्लाह आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता दूँ। पंद्रह दिन भी ऊपर रहते थे और कभी कभार नीचे भी आ जाते थे। अब अल्लाह के महबूब इस पहाड़ पर क्यों जाते थे? कि अल्लाह के महबूब इसलिए दुनिया से कट कर इस पहाड़ में तने तनहा बैठकर अल्लाह की इबादत के लिए, यानी तन ही तनहा बैठकर अकेले, कोई डिस्टर्ब ना करे, अल्लाह की अज़मत, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों का, कुदरत का, कि अल्लाह की इबादत में कोई मुझे परेशान ना करे, आराम से तने तना 20 दिन भी ऊपर रहते थे और कभी के बाद नीचे भी आ जाते। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के महबूब के लिए कभी खाना भी लेकर जाती थी पैदल। 2500 फुट बुलंदी है इसका। और जिब्रील अमीन कुरान का जो सिलसिला शुरू हुआ, जिब्रील अमीन कुरान की पहली आयत सूरह इक़रा जो नाजिल हुआ वो इसी गार पे नाजिल हुआ। अल्लाह के महबूब यहीं पे थे, इसलिए इसको जबल नूर भी बोलते हैं, क्योंकि कुरान पूरे का पूरा नूर है और कुरान का जो नज़ूल का सिलसिला था वो यहीं से शुरू हुआ था। तो अगर गार जो है ना ऊपर चोटी पे जाकर उस साइड में, अगर आप गार के अंदर जाए तो सामने काबा बैतुल्लाह नज़र आता है, अगर आप गार सौर में जाओ तो भी आपको काबा बैतुल्लाह नज़र आता है। अल्लाह के महबूब को काबा के साथ इतनी मोहब्बत थी, यहाँ पर भी गए तो काबा सामने है, अगर वहाँ पे भी गए तो भी काबा सामने है। और ये पहाड़ अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करता था, अल्लाह के महबूब से दरख्त भी मोहब्बत करते थे और इसी तरह अल्लाह के महबूब से पहाड़ भी मोहब्बत करते थे। तो ये कुरान का सिलसिला नज़ूल का जो शुरू हुआ था इसी पहाड़ से हुआ था कि जिब्रील अमीन कुरान लेकर उतरे पहली दफ़ा तो इसी गार में थे। उसके बाद कुरान उतरता रहा वक्फे वक्फे से, मक्की सूरतें भी हैं, मदनी सूरतें भी हैं। कोई ऊपर जाना चाहे तो ये भाई लोग जा रहे हैं, जिसमें हिम्मत है चले जाओ, इसमें हिम्मत नहीं है तो फिर बाकी होटल में चलते हैं इंशाअल्लाह। ठीक है, ये वो जबल नूर है, इसे गार हिरा भी कहते हैं, जबल नूर भी कहते हैं। म्यूजियम नहीं बड़ा है, ये मक्के म्यूजियम सीधा सामने